الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير إسلام الدين بھائیو اور محترم اساتذہ اکرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں ماہ رجب میں کنڈوں کی جو تقریب منائی جاتی ہے، جو تہوار منایا جاتا ہے، اس کے تعلق سے آپ سے گفتگو کی گئی تھی. آخر اس تقریب کی اور اس تہوار کی حقیقت کیا ہے اور کس مقصد کی خاطر یہ تہوار منایا جاتا ہے، یہ بات آپ کو بتلائی گئی تھی کہ وہ حضرات جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے عداوت رکھتے ہیں، دشمنی رکھتے ہیں، انہوں نے امام جعفر صادق کی نیاز کی آڑ میں تقیہ کرتے ہوئے یہ تقریب شروع کی ہے. لیکن افسوس یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے سنی بھائی ہیں، جو سنی مسلمان ہیں اور جن کا ایمان صحابہ اکرام کی محبت کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا ہے، یہ ہمارے عقیدے کا مسئلہ ہے کہ ہمارے دل میں صحابہ کے تعلق سے کوئی عداوت، کوئی دشمنی، کوئی کدورت اور کوئی کینہ اور بغض نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس کے باوجود ہم ایسے لوگوں کی تقریبات میں شریک ہوتے ہیں یا خود بھی ان تقریبات کو مناتے ہیں جو لوگ صحابہ کو دشمن اسلام قرار دیتے ہیں. اس لیے مسلمانوں کو ان ساری چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یوں تو اس مہینے کے تعلق سے جو اعمال اور جو کام دین سمجھ کر کیے جاتے ہیں، دین کے نام پر کیے جاتے ہیں، ان کی فہرست کافی لمبی ہے، لیکن میں نے صرف چند چیزوں کا انتخاب کیا ہے. آج ہمارے یہاں کے اسلامی کیلنڈر کے حساب سے رجب کی 27 تاریخ ہے اور مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ ہے اور بہت بڑی تعداد ہے جو اس تاریخ میں، اگر وہ تاریخ صحیح ہو تو اس تاریخ میں جو حادثہ جو پیش آیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو انتہائی مشکل ترین حالات میں، بے بسی کے عالم میں، جس وقت آپ کی ساری ہر جانب سے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بے سہارا چھوڑ دیا گیا ہو، تکلیفیں دی جا رہی ہوں، پریشانیوں میں مبتلا کیا جا رہا ہو، ایذائیں پہنچائی جا رہی ہوں، ان مشکل ترین حالات میں اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے کے لیے اور آپ کی ڈھارس بندھانے کے لیے اور یہ بتلانے کے لیے انسانوں کو کہ تم اس نبی کی جس قدر چاہے توہین کر لو، بے عزتی کر لو، لیکن یہ نبی اور رسول ہی کامیاب ہوگا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بلند ترین مقام عطا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے معراج کرائی، اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا. اسی کا ذکر جو آیت میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، سورہ اسراء کی پہلی آیت ہے، اور اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے اس حادثے، اس واقعے کا تذکرہ سورہ نجم کے اندر بھی کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ بات اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو، اور بندے سے مراد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. مسلمانوں کو یہ بات بھی سمجھنی چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سب سے اونچا مقام اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں ہو سکتا ہے وہ عبدیت کا مقام ہے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں، اللہ کا جز کبھی نہیں ہو سکتے اور اللہ تعالیٰ کا کے برابر آپ کبھی نہیں ہو سکتے. اللہ رب العزت کا مقام و مرتبہ اللہ کے رسول کو کبھی نہیں دیا جا سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں اگر ہیں تو وہ اس کے بندے ہیں. کہا پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گئی، اور اس مسجد اقصی تک لے گئی جس کے ارد گرد اللہ رب العزت نے بہت کچھ برکت عطا کر رکھی ہے، برکت دے رکھی ہے اس خطے کو، اس علاقے کو جہاں مسجد اقصی موجود ہے. تو اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس معجزے میں کئی معجزے عطا فرمائے. ایک تو یہ کہ وہ مسافت اور وہ دوری جو طے کرنے کے لیے 40 دن درکار ہوں، اللہ رب العزت نے رات کے ایک معمولی سے حصے میں، اسی لیے لفظ لیلن استعمال کیا گیا ہے، پوری رات بھی نہیں، رات کا ایک معمولی حصہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے، مکہ سے بیت المقدس لے جائے گا، اور وہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے انبیاء کی امامت کرائی، یہ بتلانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ پیغام دینے کے لیے کہ آپ سارے انبیاء کے سردار ہیں. اور پھر وہاں سے اللہ رب العزت نے ساتوں آسمان کی سیر کرائی، اور ساتوں آسمان کے بعد اللہ رب العزت نے سدرۃ المنتہا پر آپ کو بلایا، جہاں پر جبریل علیہ السلام بھی نہیں جا سکتے تھے، اور وہاں اللہ رب العزت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم کلام ہوا، اور جو امت کو قیمتی تحفے دیے جا سکتے تھے وہ تحفے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں پر اللہ رب العزت نے عطا فرمائے. سب سے قیمتی تحفہ اللہ رب العزت نے اس موقع سے جو اللہ کے رسول کو عطا فرمایا ہے وہ 5 وقت کی نماز ہے، اور میں آخر میں اس کے سلسلے میں کچھ گفتگو کروں گا. دوسرا تحفہ جو اللہ رب العزت نے عطا کیا اللہ کے رسول کو اس موقع سے وہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں ہیں، اور ان کی بہت زیادہ فضیلت ہے. اور تیسرا تحفہ اس امت کو جو عطا کیا ہے وہ یہ ہے کہ اس امت میں سے جس شخص نے بھی اللہ کے ساتھ شرک نہیں کیا ہے، اللہ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرایا ہے، تو اللہ رب العزت اس کے بڑے سے بڑے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، لیکن اگر شرک کیا ہے تو ایسی صورت میں اگر توبہ کے بغیر بندہ دنیا سے چلا گیا تو معافی ممکن نہیں ہے.
یہ تین ہدیے اور تحفے اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے. جنت اور جہنم کے حالات آپ کو بتلائے گئے کن اعمال کی وجہ سے اللہ رب العزت نے لوگوں کو جنت عطا کی ہوئی ہے اور کن برے اعمال کی وجہ سے اللہ رب العزت نے بندوں کو جہنم میں ڈالا ہوا ہے, یہ حالات بھی ہم کو بتلائے گئے دکھائے گئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلائے گئے دکھائے گئے. بہرحال یہ ایک بڑا حادثہ تھا, بڑا معجزہ تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا گیا, اور اس کے واقع ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. آخر اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا معجزہ اللہ کے رسول کو کیوں عطا کیا تھا, اس کی وجہ کیا تھی؟ کہا لنریہ من آیاتنا, مقصد یہ تھا اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی کچھ نشانیاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھانا چاہتے تھے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کو اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی نشانیاں دکھانا چاہتا ہے کہ اللہ رب العزت وہ مسافت جو 40 دن میں طے ہوتی ہو اس کو منٹوں سیکنڈوں میں طے کرا سکتا ہے. یہ جو اسباب ہیں, جو وسائل ہیں, یہ ہمارے لیے ہیں, انسانوں کے لیے. اللہ رب العزت ان اسباب کا پابند نہیں ہے, وہ لفظ کن سے کچھ بھی کر سکتا ہے. اللہ رب العزت نے اپنی قدرت کا اظہار کرنے کے لیے اتنا بڑا معجزہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا ہے, اور علماء سیرت اس معجزے کو آپ کی خصوصیات میں شمار کرتے ہیں کہ یہ معجزہ آدم علیہ السلام سے لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تک جو بھی نبی اور رسول آئے کسی کو عطا نہیں کیا گیا, کسی کو نہیں دیا گیا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ میں نے اس سے پہلے یہ بات ذکر کی تھی, کچھ سرکرے لوگ ہیں, کچھ گمراہ لوگ ہیں, کچھ صوفی لوگ ہیں جنہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ انہیں بھی معراج ہوئی ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے اگر کوئی بھی شخص یہ بات کہے یا کسی کتاب میں آپ پڑھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کو معراج ہوئی ہے, تو وہ شخص جھوٹا ہے, سفید جھوٹ بول رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے, لیکن جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس حادثے, اس واقعے کے ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے, قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ حادثہ کس مہینے میں پیش آیا ہے, کس تاریخ کو پیش آیا ہے, اور اگر تاریخ اور مہینہ تسلیم کر لیا جائے کہ یہ حادثہ معراج کا اس تاریخ اس مہینوں کو پیش آیا ہے, تو ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. آئیے, بہت سارے لوگ ہیں جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ معراج کا یہ واقعہ رجب کی 27 تاریخ کو پیش آیا ہے. آج رجب کی 27 تاریخ, یہ دعویٰ کرتے ہیں. آئیے دیکھیے اہل علم کیا کہتے ہیں. مشہور محدث ہیں ابو دیا کلبی, کہتے ہیں ذکر بعض القصاص ان الاسراء کان فی رجب, کہتے ہیں کہ بعض قصہ گو حضرات نے جو کسی بھی حادثے اور واقعے کی حقیقت کو نہیں دیکھتے ہیں اور اس کی سند کو نہیں دیکھتے ہیں کہ یہ قصہ صحیح بھی ہے یا صحیح نہیں ہے یا کب ہوا ہے کب نہیں ہوا ہے, بعض قصہ گو حضرات نے یہ دعویٰ کیا ہے, ذکر کیا ہے کہ ان الاسراء کان فی رجب, کہ یہ حادثہ رجب کے مہینے میں پیش آیا تھا. لیکن آگے کہتے ہیں کہ وذالک عند اہل التعدیل والجرح عین الکذب, لیکن یہ کہنا کہ یہ حادثہ رجب کے اندر 27 تاریخ کو پیش آیا ہے, محدثین کے نزدیک, جو محققین علماء کرام ہیں ان کے نزدیک یہ سراپا جھوٹ ہے, یہ بات کہنا درست نہیں ہے, کسی نے بھی اپنی کتاب میں لکھا ہو. دوسرا قول انہی کا ہے, کہتے ہیں کہ قیل کان الاسراء فی رجب, یہ بات بیان کی جاتی ہے کہ معراج کا یہ واقعہ رجب کے مہینے میں ہوا ہے. وفی اسناد ہی رجال المعروفون بالکذب, لیکن جن لوگوں نے یا جن کے واسطے سے یہ حادثہ بیان کیا گیا ہے وہ جھوٹ میں معروف تھے, اور اسی تعلق سے امام نووی مشہور امام ہیں, ان کے ایک شاگرد کہتے ہیں وقد ذکر بعضهم ان المعراج والاسراء كان في رجب, بعض لوگوں نے یہ بات کہی ہے, ذکر کی ہے
کہ یہ حادثہ رجب کے مہینے میں پیش آیا ہے. وَلَمْ يَثْبُتْ ذَلِكَ، لیکن کسی صحیح واسطے سے، صحیح سند سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی ہے. اسی طریقے سے ایک اور عالم ہے محمد الفاسی، کہتے ہیں کہ وَمِنَ الْبِدَعِ الَّتِي يَحْدَثُهَا فِي شَهْرِ رَجَب، وہ بدعتیں جنہیں لوگوں نے رجب کے مہینے میں ایجاد کیا ہوا ہے، ان میں سے ایک بدعت کیا ہے؟ لَيْلَةُ السَّابِعِ وَالْعِشْرِينَ مِنْهُ، 27ویں رات کا جشن منایا جانا ہے. رجب کی 27 تاریخ کو لوگ جشن منایا کرتے ہیں، عبادت کا اہتمام کرتے ہیں، دن میں روزہ بھی، روزے کا اہتمام بھی کرتے ہیں. اور میں اخبارات دیکھتا رہتا ہوں روزانہ ہی تو، لیکن کل کا اخبار میں دیکھ رہا تھا، ایک مسلمان خطے سے، علاقے سے اس اخبار کا تعلق ہے. اخبار کے ایک صفحے پر جو رپورٹنگ کی گئی ہے، وہ 36 رپورٹیں تھیں اس بات کی کہ لوگ جشن معراج منا رہے ہیں، اس کے لیے تقریبات منعقد ہو رہی ہیں، جلسے ہو رہے ہیں، جلوس ہو رہے ہیں، کانفرنسیں ہو رہی ہیں. یہ ایک دن کی رپورٹ ہے، ایک صفحے کی، کہ 36 مقامات پر اس مناسبت سے جلسہ ہو رہا ہے، کانفرنس ہو رہی ہے، اجتماع لوگوں کا ہو رہا ہے اسی رات کی مناسبت سے. اور آئیے، مشہور امام ہے عبد الوہاب سبکی، کہتے ہیں احیاء المصریین لیلۃ السابع والعشرین بدعۃ منظمۃ الی الجہل، کہتے ہیں کہ مصریوں کی جانب سے اس رات کے اندر شب بیداری کرنا اس بدعت کی ابتدا ہو سکتا ہے، مصریوں سے ہوئی ہو. مصر کے لوگ اس رات میں جاگ کر عبادت کرتے ہیں، رات بھر جاگتے ہیں، شب بیداری کرتے ہیں، لیکن یہ عالم کہتے ہیں 27ویں رات کو ایسا کرنا کیا ہے؟ بدعت ہے. اور کیسی بدعت ہے؟ منظمۃ الجہل، اس کی بنیاد جہالت پر ہے، کہ لوگوں کو دین کی خبر ہی نہیں، دین کا پتہ ہی نہیں ہے کہ دین میں اس چیز کی کوئی گنجائش ہے یا نہیں ہے. اور اسی طریقے سے مشہور عالم دین ہے ابن تیمیہ، کہتے ہیں وَلَمْ يَقُمْ دَلِيلٌ مَعْلُومٌ لَا عَلَى شَهْرِهَا وَلَا عَلَى عَشْرِهَا وَلَا عَلَى عِنِهَا، کہ کوئی ایسی دلیل موجود نہیں ہے جس سے یہ پتہ لگتا ہو کہ فلا مہینے کے اندر یہ حادثہ پیش آیا ہے، یا فلا مہینے کے فلا عشرے میں یہ حادثہ پیش آیا ہے، یا فلا مہینے کی فلا تاریخ میں یہ واقعہ ہوا ہے. کوئی ایسی پختہ دلیل نہیں ہے. بل النقول فی ذلک منقطع، جتنی بھی دلیلیں ذکر کی جاتی ہیں ان کی سند درست نہیں ہے، مختلف طرح کی باتیں ان میں کہی گئی ہیں. لیس فیہا ما یکتب بہ، اور یقین کے ساتھ کوئی بات نہیں کہی جا سکتی ہے کہ فلا تاریخ میں فلا مہینے میں یہ حادثہ پیش آیا ہے. اور اس کے بعد کہتے ہیں، آگے کہتے ہیں کہ ولا کان الصحابۃ والتابعون یقصدون تخصیص لیلۃ الاسراء بامر من الامور، کہتے ہیں کہ صحابہ اور تابعین میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو خصوصیت کے ساتھ اس رات میں کوئی عبادت انجام دیتا ہو. نہ تو صحابہ نے اس رات میں کوئی خصوصیت کے ساتھ کوئی عبادت کی ہے، نہ تابعین نے ایسا کام کیا ہے، سلف نے ایسا کوئی کام نہیں کیا. ولا یذکرونہا، اور کہتے ہیں کہ سلف کے یہاں، صحابہ اور تابعین کے یہاں اس چیز کا تذکرہ ہی نہیں ہوتا تھا. اگر دین اور شریعت میں کوئی چیز ہوتی ہے تو اس کا ذکر ہوتا ہے. رمضان آ رہا ہے، لوگ جانتے ہیں، اس کا ذکر ہوتا ہے، تذکرہ ہوتا ہے. شعبان کا مہینہ آنے والا ہے، اس کا ذکر ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے، اس کا ذکر ہوتا ہے، لوگ جانتے ہیں. لیکن شب معراج کے تعلق سے لوگ ذکر ہی نہیں کیا کرتے تھے کہ یہ بھی کوئی ایسی رات ہے. ولہذا لا یعرف ای لیلۃ کر، اور یہی وجہ ہے کہ یہ کون سی رات ہے، لوگوں کو اس کا علم نہیں تھا. اور اس تعلق سے کہ یہ حادثہ، یہ واقعہ کب پیش آیا ہے، بہت ہی زیادہ اقوال اس سلسلے میں ذکر کیے جاتے ہیں. لیکن جو بات بالاتفاق علماء نے کہی ہے کہ یہ حادثہ ہجرت سے پہلے کا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں ہجرت کے بعد 10 سال گزارے ہیں،
اور ہجرت سے پہلے نبوت کے بعد نبوت ملنے کے بعد مکے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال گزارے ہیں. یہ حادثہ مدنی زندگی کا نہیں بلکہ یہ واقعہ مکی زندگی کا ہے اور ہجرت سے پہلے کا ہے, یہ بات یقینی ہے. لیکن ہجرت سے کتنے پہلے کا ہے آئیے وہ بھی سنیے. ایک قول یہ ہے کہ ہجرت سے 6 مہینے پہلے کا ہے, دوسرا قول یہ کہ ہجرت سے 8 مہینے پہلے کا ہے, تیسرا قول یہ کہ ہجرت سے 10 مہینے پہلے کا ہے, چوتھا قول یہ ہے کہ ہجرت سے 1 سال پہلے کا ہے یعنی 12 مہینے پہلے کا ہے, اور پانچواں قول یہ کہ یہ حادثہ ہجرت سے 1 سال 2 مہینے پہلے کا ہے یعنی 12 اور 2 14 مہینے پہلے کا ہے, چھٹا قول یہ ہے کہ یہ حادثہ ہجرت سے 1 سال 3 مہینے پہلے کا ہے 12 3 15 مہینے پہلے کا, اور ساتواں قول یہ ہے کہ یہ حادثہ 1 سال 5 مہینے پہلے کا ہے, تو 12 اور 5 17 ہوتے ہیں گویا 17 مہینے پہلے کا, اور آٹھواں قول یہ ہے کہ یہ حادثہ 18 مہینے پہلے کا ہے ہجرت سے, نواں قول یہ ہے کہ 3 سال پہلے کا ہے, اور 10واں قول یہ ہے کہ 5 سال پہلے کا ہے ہجرت سے 5 سال پہلے کا یہ حادثہ اور واقعہ. لیکن قرآن کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے سورہ اسراء کی ہے, سورہ بنی اسرائیل کی, اس کے سیاق اور اس کے سباق سے علماء نے اس بات کی صراحت کی ہے کہ یہ حادثہ یہ واقعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کے آخری ایام کا ہے, گویا کہ ہجرت سے 6 مہینہ پہلے ہو 8 مہینہ پہلے ہو قریب قریب اسی کے آس پاس کا یہ حادثہ ہے. اور اس کے بعد علماء کا اس میں بھی اختلاف ہے کہ کس مہینے میں یہ حادثہ پیش آیا تھا, وہ مہینہ کون سا تھا. ایک قول اس سلسلے میں یہ ذکر کیا جاتا ہے کہ یہ حادثہ رجب کے مہینے میں جو مہینہ چل رہا ہے, دوسرا قول ذکر کیا جاتا ہے کہ رمضان کے مہینے میں یہ حادثہ ہوا ہے, تیسرا قول ہے شوال کے مہینے میں, چوتھا قول ہے ربیع الاول کے مہینے میں, پانچواں قول ہے ربیع الثانی کے مہینے میں, چھٹا قول ہے ذی القعدہ کے مہینے میں. اس لیے یقین اور قطعیت کے ساتھ یہ بات نہیں کہی جا سکتی ہے کہ واقعی آج 27 تاریخ ہے رجب کی, اسی تاریخ کو یہ حادثہ اور یہ واقعہ پیش آیا ہے. اور چلیے ہم مان لیتے ہیں, تسلیم کر لیتے ہیں کہ واقعی یہ حادثہ اور یہ واقعہ آپ ہی کے قول کے مطابق 27 رجب کو پیش آیا تھا, اگر یہ بات معلوم بھی ہو جائے یقینی طور سے, لیکن اس کے باوجود بھی اس رات کی مناسبت سے کوئی تقریب منانا, کوئی جشن منانا, رات بھر عبادت کرنا, اس کا جواز پھر بھی موجود نہیں ہے. آخر آپ سوچیں اور تصور کریں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے بعد مدینے میں 10 سال رہے, 10 سال آپ نے زندگی گزاری ہے, اور یہ حادثہ کم سے کم ہجرت سے 6 مہینے پہلے کا اگر مان لیا جائے تو کتنی دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں شب معراج آئی, کتنی دفعہ یہ تاریخ آئی ہوگی. 10 سال گزارے ہیں, 10 دفعہ یہ رات 27 رجب یہ دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آیا, لیکن کسی صحابی نے اور کسی صحابیہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ بات ذکر نہیں فرمائی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 27 رجب کی رات کو اٹھ کر رات بھر عبادت کیا کرتے تھے یا دن میں روزے کا اہتمام کیا کرتے تھے. کسی صحابی یا کسی صحابیہ نے کوئی بات بیان اللہ کے رسول کے تعلق سے نہیں فرمائی ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ ہیں, جو چاہنے والے ہیں, جن کے واسطے سے یہ دین ہم تک پہنچا ہے, صحابی اللہ کے رسول کی وفات کے بعد 100 سال تک بعض صحابہ زندہ رہے, لیکن کسی صحابی نے اس رات میں عبادت کا اہتمام نہیں کیا, کسی صحابی نے اس دن کے تعلق سے روزے کا اہتمام نہیں کیا ہے. کوئی صحابی کسی صحابی کے حوالے سے کوئی یہ بات ذکر نہیں کر سکتا ہے. تو اگر یہ بات ہوتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واقعی اگر اس کو یہ مناسب سمجھتے ہیں کہ اس رات میں عبادت اٹھ کے کی جانی چاہیے, دن میں روزہ رکھا جانا چاہیے, تو آپ امت کو بتا سکتے تھے
صحابہ کو خطاب کر سکتے تھے، صحابیات کو اپنے گھر میں بتا سکتے تھے کہ آج کا دن وہ دن ہے جس دن مجھے معراج کرائی گئی ہے، آسمانوں کی سیر کرائی گئی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم کلام ہونے کے لیے، گفتگو کرنے کے لیے مجھے سدرۃ المنتہا پر بلایا تھا، یہ وہ دن ہے، وہ تاریخ ہے، وہ رات ہے، اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کی جانی چاہیے۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کچھ نہیں فرمایا۔ معلوم یہ ہوا کہ جو بھی کچھ اس رات میں کیا جاتا ہے وہ ساری کی ساری باتیں کیسی ہیں، بے بنیاد ہیں، بے سند ہیں۔ اور آئیے میں اختصار کے ساتھ ذکر کر دوں کہ اس رات میں کیا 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 جاتا ہے۔ عبادت کے نام پر مسجدوں کے اندر لوگ اکٹھا ہوتے ہیں، جلسہ ہوتا ہے، جلوس ہوتا ہے، واعظ و نصیحت کا پروگرام ہوتا ہے۔ ہم آپ کو واعظ و نصیحت کے پروگرام میں شریک ہونے سے منع نہیں کرتے، یا کوئی پروگرام مسجد میں رکھا جائے اس سے منع نہیں کرتے، لیکن اسی تاریخ کو خصوصیت کے ساتھ یہ پروگرام رکھا جائے، یہ جو جائز اور درست نہیں ہے۔ اس لیے کہ صحابہ نے اس کا اہتمام نہیں کیا ہے۔ اور مسجدوں میں کیا کیا جاتا ہے؟ جو روشنی عام دنوں میں جلائی جاتی ہے، بلب یا کنک میں جو بھی انتظام ہو مسجدوں کے اندر، اسپیشل طریقے سے چراغ جلائے جاتے ہیں اور ضرورت سے زیادہ روشنی کی جاتی ہے۔ مسجد کے اندر ہی نہیں بلکہ مسجد کے منارے بھی روشن کیے جاتے ہیں دور سے، تاکہ لوگوں کو علم ہو جائے کہ ہاں آج شب معراج کا جشن منایا جا رہا ہے۔ اور اس میں فضول خرچی بھی کی جاتی ہے۔ آپ سوچئے، ہمارے جو برے اعمال ہیں وہ اگر ہم اپنے تک محدود رہیں، اپنی ذات تک ہی محدود رہیں، تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہم گنہگار ہیں، لیکن ہم نے تو اللہ تعالیٰ کی عبادت خانوں کو بھی ان گناہوں کے کرنے سے نہیں چھوڑا ہے۔ ضرورت سے زیادہ روشنی جلانا، چراغا کرنا، کمکمے لگانا شریعت میں جائز ہے؟ یہ اسراف ہے، یہ فضول خرچی ہے۔ اور آپ جانتے ہیں اللہ نے فرمایا ہے کہ فضول خرچی کرنے والے یہ شیطانوں کے بھائی ہیں۔ تو کیا یہ شیطانی اعمال رحمان سے قربت حاصل کرنے کا سبب بن سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے قربت کا ذریعہ بن سکتے ہیں؟ اور آئیے، لوگ رات بھر جا کر عبادت کرتے ہیں، نفل نماز کا اہتمام کرتے ہیں، اور اس کو نام دیا جاتا ہے صلاۃ المعراج، معراج کی نماز پڑھتے ہیں، اور رات کو رات بھر عبادت کرتے ہیں، اور دن میں کیا کرتے ہیں؟ دن بھر روزہ رکھتے ہیں، اور اس روزے کو ہزاری روزے کا نام دیا جاتا ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص 27 رجب کے دن میں روزہ رکھے گا تو اسے 1000 روزوں کے برابر اجر و ثواب ملے گا، یہ ہزاری روزہ کہا جاتا ہے۔ تو آپ سوچئے کہ اس ہزاری روزے رکھنے کی کوئی گنجائش ہے؟ پوری رات عبادت کرنا، نفل نماز کا اہتمام کرنا۔ اب یہاں کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ مولانا عبادت کرنے میں کیا پریشانی ہے، عبادت کرنا بھی، نماز پڑھنا بھی گناہ کا کام ہو سکتا ہے؟ آپ عبادت کرنے سے لوگوں کو منع کرتے ہیں، روکتے ہیں۔ آئیے سن لیجئے، اس امت کے جو اولین لوگ ہیں، ہمیں کب عبادت کرنی ہے، کب عبادت نہیں کرنی ہے، یہ کہاں سے معلوم ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات معلوم ہوتی ہے، یا جو ان کے صحابہ ہیں ان سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ہمیں کب عبادت کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے، اور کیسے عبادت کرنی ہے۔ آئیے میں ایک بزرگ کا قصہ سنائے دیتا ہوں۔ جو لوگ اس طرح کی بات کرتے ہیں کہ عبادت کرنے میں حرج کیا ہے، ذکر الہی کرنے میں حرج کیا ہے، پریشانی کیا ہے، اس میں گناہ کی بات کیا ہے، آئیے سنیے گناہ کی بات کیسے ہوتی ہے۔ سعید ابن مسیب، مشہور تابعین ہیں، جلیل القدر تابعین میں ان کا شمار ہوتا ہے، کہتے ہیں انہ را رجلا یکرر رکوع بعد طلوع الفجر، ایک شخص کو دیکھا فجر کے طلوع ہونے کے بعد، یعنی فجر کی نماز کا جب وقت شروع ہو جاتا ہے، دیکھا کہ ایک شخص کثرت سے نماز پڑھ رہا ہے، عبادت کر رہا ہے، رکعت پر رکعت پڑھے جا رہا ہے، سنت پر سنت پڑھے جا رہا ہے۔ یہ کس نے دیکھا؟ سعید ابن مسیب جو تابعی، انہوں نے ایک شخص کو دیکھا کہ فجر کی اذان ہونے کے بعد یہ شخص کثرت سے نفل عبادت کر رہا ہے۔ اس کے بعد فنہا ہو،
لہذا سعید ابن مسیب نے اس کو منع کیا کہ بھائی اتنی زیادہ کثرت سے نماز پڑھنے کی اس وقت گنجائش نہیں ہے. کیوں نہیں؟ ان کے سامنے اللہ کے رسول کی حدیث تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی اذان ہونے کے بعد صرف اور صرف دو رکعت سنت پڑھا کرتے تھے، اور وہ بھی ہلکی ہلکی دو رکعت سنت پڑھا کرتے تھے. بعض روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ سوائے فجر کی سنت کے اور کوئی سنت وہاں پر نہیں ہے، لیکن یہ شخص نماز پر نماز پڑھے جا رہا ہے. سعید ابن مسیب نے منع کیا تو وہ شخص سے کہتا ہے یا ابا محمد ایعذبنی اللہ علی الصلاۃ، کیا اللہ تعالیٰ مجھے نماز پڑھنے پر بھی سزا دے گا؟ میں جو نماز پڑھ رہا ہوں تم مجھے نماز سے روک رہے ہو، کیا میں یہ سمجھوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے نماز پڑھنے پر بھی گناہ دے گا، سزا دے گا؟ لہذا سعید ابن مسیب نے کہا کہ لا، اللہ رب العزت نماز پڑھنے پر سزا نہیں دیتا ہے، لیکن سزا کس پر ملتی ہے؟ ولکن یعذبک علی خلاف السنۃ، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ایک کام تم کر رہے ہو، اس پر سزا دیتا ہے اللہ تعالیٰ. سنت کیا ہے؟ اللہ کے رسول کا طریقہ. جو بھی نیک کام، چاہے وہ روزہ ہو، نماز ہو، ذکر و اذکار ہو، زندگی کا کوئی بھی نیکی کا کام ہو، اگر ہم کرنے جا رہے ہیں تو پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے نبی نے کیا ہے یا نہیں کیا ہے، اور کیا ہے تو کیسے کیا ہے، کب کیا ہے، یہ ساری باتیں ہمیں پہلے طے کرنی ہیں، تب اس پر اجر و ثواب ملتا ہے. لیکن اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف اگر آپ عبادت کریں گے اس پر کوئی اجر و ثواب نہیں ملتا ہے. کتنی ہی عبادت کرے اجر و ثواب نہیں ملے گا اگر اللہ کے رسول کی سنت کی خلاف ورزی ہے. اور مسلمانوں سے میں آخر میں ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر واقعی آپ اس دن کو، اس حادثے کو، اس واقعے کو، اس رات کو اگر کوئی اہمیت دینا چاہتے ہیں، اس کی قدر کرنا چاہتے ہیں، تو سب سے بڑی قدر یہ ہوگی اس رات کی اور اس حادثے کی، اس واقعے کی، اس معجزے کی سب سے بڑی قدر یہ ہوگی کہ آج ہی سے ہم یہ عہد کریں کہ ہم پانچوں وقت کی نماز کا اہتمام کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس رات میں جو سب سے عظیم، سب سے بڑا تحفہ دیا گیا، وہ کون سا تحفہ تھا؟ وہ پانچ وقت کی نماز کا تحفہ آپ کو دیا گیا اسی رات کے اندر. اللہ رب العزت اگر چاہتا تو حضرت جبریل کے واسطے سے زمین پر بھی یہ حکم پہنچا سکتا تھا، لیکن اللہ رب العزت نے حضرت جبریل کے واسطے سے یہ حکم اللہ کے رسول تک نہیں پہنچایا. روزہ اور اس کے احکام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک حضرت جبریل کے واسطے سے پہنچائے گئے، زکات اور اس کے احکام جبریل کے واسطے سے اللہ کے رسول تک پہنچائے گئے، حج کے احکام، اس کی فرضیت جبریل کے واسطے سے اللہ کے رسول تک پہنچائی گئی. لیکن کیا وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے یہاں بلا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پانچ وقت کی نماز تحفے میں عطا فرمائی؟ اور یہ پانچ وقت کی نماز نہیں تھی، بلکہ اس سے پہلے 50 وقت کی نماز فرض کی گئی تھی. لیکن موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے، ان کے سامنے یہ تجربہ تھا اپنی امت کا کہ یہ 50 وقت کی لوگ نماز ادا نہیں کر سکیں گے، مشکلات میں مبتلا ہو جائیں گے، پریشانی میں مبتلا ہو جائیں گے. لہذا اللہ کے رسول سے کہا کہ آپ جائیے اپنے رب کے پاس، اس میں تخفیف کی درخواست کیجیے، اور نبی کی شفقت دیکھیے، رحم دلی دیکھیے اس امت کے ساتھ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 50 وقت کی نماز معاف کرانے کے لیے کئی دفعہ اللہ رب العزت کے پاس گئے، اور اللہ رب العزت نے آپ کی درخواست تسلیم کر لی، مان لی. پانچ وقت کی نماز آپ کو فرض کی گئی ہے، اور اس میں جو اجر و ثواب رکھا گیا ہے وہ آپ کو 50 نمازوں ہی کے برابر ملے گا. گویا کہ آپ پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں تو 50 وقت کی نماز کا اجر و ثواب آپ کو ملتا ہے. اور اللہ رب العزت نے یہ عبادت معراج پہ عطا فرمائی، اسی لیے اس
عبادت کو کہا جاتا ہے کہ یہ عبادت مومن کی معراج ہے. مومن کی معراج یہ حدیث نہیں ہے کوئی, ایک قول ہے کسی کا یہ کہ مومن کی معراج ہے. کیسے مومن کی معراج ہے؟ نماز اللہ رب العزت سے قریب ہونے کا سب سے کوئی اہم ترین وسیلہ ہو سکتا ہے, ذریعہ ہو سکتا ہے, تو وہ یہی نماز ہے. نماز میں ہم اللہ رب العزت سے گفتگو کرتے ہیں, سرگوشی کرتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں, اللہ رب العزت کے سامنے اپنی مشکلات اور پریشانیاں رکھتے ہیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے جن حالات میں اللہ کے رسول کو یہ تحفہ دیا گیا تھا, مکے والوں نے ایذائیں پہنچائی آپ کو, آپ کی شریک زندگی دنیا سے چلی گئی, آپ کے چچا جو آپ کا ساتھ دیا کرتے تھے وہ بھی دنیا سے چلے گئے, آپ بہت ہی کہہ لیجیے پریشانی کے عالم میں مکے سے نکل کر طائف گئے, اور طائف والوں کے سامنے آپ نے اپنا پیغام رکھا, ان کو دعوت دی, لیکن وہاں بھی آپ کے ساتھ اوباش لگا دیے گئے, پتھر برسائے گئے, پریشان کیا گیا, تکلیفیں پہنچائی گئیں. اس پریشانی کے عالم میں آپ تھے, آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا اور یہ تحفہ اس لیے دیا کہ تمہارے لیے بھی یہ تحفہ ہے, یہ ہدیہ ہے, تمہاری ساری پریشانیوں کا حل اسی عبادت کے اندر ہے, اس امت کی ساری مشکلات اور پریشانیوں کا حل اسی عبادت کے اندر ہے. اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا کہ استعینوا بالصبر والصلاۃ, نماز کے ذریعے صبر کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو. لیکن اللہ کی مدد کیسے آئے گی؟ ہم تو سجدہ کرنے کے لیے تیار نہیں, ہم اس تحفے کا جو حق ہوتا ہے وہ ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اس تحفے کی جو عظمت ہے اس کو ہم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ نبی جس نے دنیا سے جاتے ہوئے بھی اس کی آخری وصیت یہی رہی, الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم, نماز کا خیال رکھنا, نماز کا خیال رکھنا. آج ہماری اکثریت اس تحفے کی عظمت کو نہ تو سمجھتی ہے, مسجد میں جو لوگ آتے ہیں وہ اس صلات کی حقیقت کو جانتے ہی نہیں, کھڑے مسجد میں رہتے ہیں, دل ان کا کاروبار میں ہوتا ہے, دل ان کا گھر ہوتا ہے, دل اور کہیں ہوتا ہے. ہفتے میں جمعہ کے دن آدھا گھنٹے کے لیے آتے ہیں, آخری وقت میں پہنچتے ہیں, دل پھر بھی اور کہیں لگا رہتا ہے کہ جلدی سے بھاگنے کا موقع مل جائے. اللہ تعالیٰ ہمارے حال پر رحم فرمائے. اگر اس رات کی اگر ہم قدر کر سکتے ہو, اس معجزے کو اگر ہم اہمیت دے سکتے ہو, تو ہمیں آج ہی سے یہ عہد کرنا چاہیے کہ پانچوں وقت کی نمازوں کا ہم اہتمام کریں. یہ پیغام ہے اس حادثے کا, اس واقعے کا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ.